سبق نمبر چار، مرکبات. عربی زبان میں حروف کو ملا کر لکھا جاتا ہے. ان ملے ہوئے حروف کو مرکبات کہتے ہیں. یہ حروف جب ملا کر لکھے جاتے ہیں تب ان کی تین الگ الگ شکلیں بنتی ہیں. نمبر ایک، کلمہ کے شروع میں مثلا تا، تجری. نمبر دو، کلمہ کے بیچ میں مثلا تا، بیتی. نمبر تین، کلمہ کے آخر میں مثلا تا، جنات. اس درس میں مرکبات کی ملی جلی مشق ہے جو الگ الگ حرفوں کی طرح پڑھے جائیں گے. کلمے کے شروع میں الف کی شکل، الناس. کلمے کے درمیان میں الف کی شکل، یخاف. کلمے کے آخر میں الف کی شکل، انزلنا. کلمے کے شروع میں با کی شکل، بہی. کلمے کے درمیان میں با کی شکل، نسبحو. کلمے کے آخر میں با کی شکل، ریبن. کلمے کے شروع میں تا کی شکل، تجری. کلمے کے درمیان میں تا کی شکل، تحتیہا. کلمے کے آخر میں تا کی شکل، جنات. کلمے کے شروع میں تا کی شکل، ثم. کلمے کے درمیان میں تا کی شکل، کثیرا. کلمے کے آخر میں تا کی شکل، حیث. کلمے کے شروع میں جیم کی شکل، جاعل. کلمے کے درمیان میں جیم کی شکل، یسجدون. کلمے کے آخر میں جیم کی شکل، حج. کلمے کے شروع میں ہا کی شکل، حیث. کلمے کے درمیان میں ہا کی شکل، بحمدک. کلمے کے آخر میں ہا کی شکل، نسبح. کلمے کے شروع میں خا کی شکل، خلیفتن. کلمے کے درمیان میں خوا کی شکل، یخطف. کلمے کے آخر میں خا کی شکل، ننسخ. کلمے کے شروع میں دال کی شکل، دیاریکم. کلمے کے درمیان میں دال کی شکل، یعتدون. کلمے کے آخر میں دال کی شکل، بعدی. کلمے کے شروع میں ذال کی شکل، ذالک. کلمے کے درمیان میں ذال کی شکل، یعذب. کلمے کے آخر میں ذال کی شکل، نبذ. کلمے کے شروع میں را کی شکل، رغدن. کلمے کے درمیان میں را کی شکل، النصارى. کلمے کے آخر میں را کی شکل، صدور. کلمے کے شروع میں زا کی شکل، زوجک. کلمے کے درمیان میں زا کی شکل، انزلنا. کلمے کے آخر میں زا کی شکل، العزیز. کلمے کے شروع میں سین کی شکل، سبحانک. کلمے کے درمیان میں سین کی شکل، مستقر. کلمے کے آخر میں سین کی شکل، نفس.
کلمے کے شروع میں شین کی شکل، شئتما کلمے کے درمیان میں شین کی شکل، یشترون کلمے کے آخر میں شین کی شکل، ولیخش کلمے کے شروع میں صاد کی شکل، صم کلمے کے درمیان میں صاد کی شکل، ابصارہم کلمے کے آخر میں صاد کی شکل، ولیمحص کلمے کے شروع میں ضاد کی شکل، ضربا کلمے کے درمیان میں ضاد کی شکل، بعضکم کلمے کے آخر میں ضاد کی شکل، لبعض کلمے کے شروع میں طا کی شکل، طیرا کلمہ کے درمیان میں طا کی شکل، یخطف کلمے کے آخر میں طا کی شکل، محیط کلمے کے شروع میں غا کی شکل، غلومات کلمے کے درمیان میں غا کی شکل، الظالمین کلمے کے آخر میں غا کی شکل، الغیظ کلمے کے شروع میں عین کی شکل، عمی کلمے کے درمیان میں عین کی شکل، تفعلوا کلمے کے آخر میں عین کی شکل، سبع کلمے کے شروع میں غین کی شکل، غیب کلمے کے درمیان میں غین کی شکل، بالغیب کلمے کے آخر میں غین کی شکل، یبلغ کلمے کے شروع میں فا کی شکل، فیہ کلمے کے درمیان میں فا کی شکل، تفعلوا کلمے کے آخر میں فا کی شکل، کیف کلمے کے شروع میں قاف کی شکل، قلنا کلمے کے درمیان میں قاف کی شکل، فاتقوا کلمے کے آخر میں قاف کی شکل، خلق کلمے کے شروع میں کاف کی شکل، کیف کلمے کے درمیان میں کاف کی شکل، تکفرون کلمے کے آخر میں کاف کی شکل، زوجک کلمے کے شروع میں لام کی شکل، للملائکتی کلمے کے درمیان میں لام کی شکل، للملائکتی کلمے کے آخر میں لام کی شکل، اتجعلوا کلمے کے شروع میں میم کی شکل، منظرون کلمے کے درمیان میں میم کی شکل، کلمات کلمے کے آخر میں میم کی پہلی شکل، بعضکم کلمے کے آخر میں میم کی دوسری شکل، الرحیم کلمے کے شروع میں نون کی شکل، نحن کلمے کے درمیان میں نون کی شکل، النار کلمے کے آخر میں نون کی شکل، الذین کلمے کے شروع میں واو کی شکل، واحد
کلمے کے درمیان میں واو کی شکل، المفلحون کلمے کے آخر میں واو کی شکل، قالوا کلمے کے شروع میں ہا کی شکل، ہم کلمے کے درمیان میں ہا کی پہلی شکل، لہم کلمے کے درمیان میں ہا کی دوسری شکل، جیسے تحتیہا کلمے کے آخر میں ہا کی شکل، فیہی کلمے کے شروع میں یا کی شکل، یبصرون کلمے کے درمیان میں یا کی شکل، جمیعا کلمے کے آخر میں یا کی شکل، یا بنی لام با الف لام لام ها لام لام الف ميم لام واو حاء لام ميم ميم تاء ياء فاء لام ألف فاء لام لام واو ألف قاف راء ألف تا قاف ها را يا قاف را ضاد يا خا لام قاف ألف قاف با لام ألف طا ها را با طا شين فا جيم عين لام ألف با كاف ميم تاء قاف صاد صاد عين ميم ياء قاف تاء نون باء تاء ألف لام حاء ميم دال ألف نون عين ميم تاء ميم حاء ميم دال ألف خاء راء قاف قاف دال خاء لام تاء قاف باء لام كاف ميم ضاء لام ميم تاء ميم
عين لام ميم تاء ميم كاف ها يا عين صاد فا ألف خاء را جيم سين نون قاف را همزة كاف لام ميم طاء ميم همزة نون تاء ألف حاء سين نون تاء ميم لام تاء فاء تاء راء ياء سين ألف باء قاف واو نون همزة ألف خاء ذال تاء ميم فاء ياء جيم ياء دال هاء ألف ذال راء ياء تاء صاد ألف باء راء واو نون قاف ضاد ياء تاء ألف نون ألف لام شين راء كاف لام ضاء لام ميم عين ضاء يا ميم واو راء فاء عين نون ألف لام كاف ذال كاف راء كاف يا ألف يا هاء ألف ألف لام ذال ياء نون ألف ميم نون واو ألف ألف طاء ياء عين واو ألف ألف لام لام هاء واو ألف طاء ياء عين واو ألف ألف لام راء سين واو لام ألف لام حاء ميم دال لام لام هاء راء باء ألف لام عين لام ميم ياء نون قاف لام هاء واو ألف لام لام هاء ألف حاء دال ألف لام لام هاء لام ألف ألف لام هاء ألف لام ألف هاء واو ألف لام حاء ياء ألف لام قاف ياء واو ميم لام ألف تاء ألف خاء ذال هاء سين نون تاء واو لام ألف نون واو ميم ألف قاف راء ألف باء ألف سين ميم راء باء كاف ألف لام ذال ياء خاء لام قاف
فا لام ألف واو را با كاف لام ألف يا همزة ميم نون واو نون حا تا يا حا كاف ميم واو كاف فا يا ميم ألف شين جيم را با يا نون ها ميم ثا ميم لام ألف يا جيم دال واو ألف فا يا ألف نون فا شين ها ميم حا را جيم ألف ميم ميم ألف قاف ضاد يا تاء واو يا سين لام ميم واو ألف تاء سين لام يا ميم ألف خاء لام قاف ألف لام ألف نون سين ألف نون ميم نون عين لام قاف